बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। नाज़रीन किराम, आज हम अहले बैत अतहार की एक ऐसी शख्सियत के बारे में बात करने लगे हैं जो लोगों में सबसे ज़्यादा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुशाबहत रखती थी, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब थे, जो हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदे की हालत में होते तो आपके ऊपर सवार हो जाते, जिन्हें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सीने के साथ लगाते, जिनको हुजूर बोसा देते। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्हें अपनी दुनिया का एक फूल करार दिया, जिन्हें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के जवानों का सरदार करार दिया। मेरी मुराद सैयदना इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा हैं। 28 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र आपका यौम शहादत है। इस मुनासबत से हम आज आपकी सीरत मुबारका और ज़ाती शख्सियत के कुछ पहलुओं पर बात करेंगे। अल्लाह ने तौफ़ीक़ बख्शी तो आपके फ़ज़ाइल पर भी बात करेंगे, लेकिन चूँकि अमूमन लोग इस पे बात करते रहते हैं, इसलिए हम आज उस पहलू पे बात करेंगे जिस पे निस्बतन कम बात होती है। सैयदना इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ख़ानदान बनु हाशम और हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के चश्म चराग़ थे, और इस ख़ानदान का बुनियादी वस्फ़ सखावत है। हमारे यहाँ पंजाबी में आज भी हमारे इलाक़ों के लोग कहते हैं कि सादात की दो खूबियाँ हैं, एक सैयद सोना और दूसरा सैयद सखी। सादात किराम को अल्लाह ताला ने हुस्न व जमाल से नवाजा होता है, और वह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावतों के मज़हर होते हैं, हुजूर की सखावतों का उनसे इजहार होता है। इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परवुर्दा थे, हुजूर के तरबियत याफ्ता थे। आपकी शख्सियत में भी सखावत का वस्फ़ कूट कूट के भरा हुआ था। जनाब सैयदना इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में इमाम मोहम्मद बिन सीरीन फरमाते हैं कि बाज़ औक़ात इमाम हसन मुज्तबा एक ही मजलिस में 1-1 लाख दिरहम लोगों को अता फरमा देते, इतने सखी थे। इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक बंदा आया, उसने आपसे कर्ज़ की शिकायत की कि मुझे 4000 दिरहम चाहिए। इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने उसे 4000 दिरहम अता फरमा दिए, और फिर आप रोते हुए अपने घर को वापस जा रहे थे। लोगों ने पूछा, ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे, आपके रोने की क्या वजह है? तो आपने फरमाया, मुझे अफसोस है और मुझे रोना इस बात पर है कि हमारे आस पास ऐसे मजबूर और लाचार लोग होते हैं जिन्हें हमारी मदद की ज़रूरत होती है, लेकिन हम उनका ख्याल नहीं रख पाते और वो मजबूरन हमसे सवाल करने पर मजबूर होते हैं। इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मस्जिद में देखा कि एक बंदा आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला की बारगाह में 10,000 दिरहम के हुसूल की दुआ कर रहा है। तो इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने घर जाके खामोशी से उसके लिए 10,000 दिरहम भिजवा दिया। इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक सफ़र में मक्का मुकरमा में आप तशरीफ़ ले गए, और मक्का मुकरमा से वापसी पर आपके साथ इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत अबू हब्बा अंसारी भी थे। रस्ते में तूफ़ान आया, बारिश आई, इन्हें एक घर में क़याम पजीर होना पड़ा। उस घर के मेज़बान ने इनके साथ बड़ी मोहब्बतों का इजहार किया, अपनी बकरी ज़िबा करके इनकी आओ भगत की। तो 3 दिन बारिश की वजह से इन्हें वहाँ रुकना पड़ा। ये जब वहाँ से रुखसत हुए
تو انہوں نے میزبان سے کہا کہ کبھی آپ ہمارے پاس بھی تشریف لائیے گا، کبھی کوئی ضرورت ہو مدینہ طیبہ میں تو ہم جو ہمارے بس میں ہوا آپ کی خدمت کی کوشش کریں گے۔ حالات نے پلٹا کھایا اور اس میزبان کو ضرورت کے لیے مدینہ طیبہ جانا پڑا۔ جب وہ مدینہ طیبہ پہنچے تو حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کی ملاقات ہوئی۔ جناب عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے فرمایا کہ ہمارے سردار سیدنا امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہیں، آپ پہلے ہمارے سردار کے پاس جائیے۔ تو وہ امام حسن مجتبیٰ کے پاس گئے، انہیں یاد دلایا کہ میرا آپ کا فلاں تعلق ہے، آپ ہمارے گھر میں ٹھہرے تھے۔ امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس بندے کو 100 اونٹ، 100 اونٹنیاں، اس کے ساتھ سانڈ اور اس کے ساتھ چرواہے بھی عطا فرما دیے۔ وہ وہاں سے نکلا اور سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے پاس آیا تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ آپ کو اونٹ تو مل گئے ہیں، چلے میں آپ کو 100 بکریاں دے دیتا ہوں۔ انہوں نے 100 بکریاں اسے دے دیں۔ اب وہ وہاں سے نکلے تو حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے پاس آئے تو جناب عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس میزبان کو جس نے ان کی مہمان نوازی کی تھی 1,00,000 درہم پیش کر دیے۔ اب وہ وہاں سے نکل کے حضرت ابو حبہ انصاری کے پاس آئے تو وہ بھی انہی سخی لوگوں کی صحبتوں میں بیٹھنے والے تھے۔ انہوں نے کہا کہ یہ میرے پاس کھجوریں ہیں، آپ نے جتنی کھجوریں لادنی ہیں وہ لاد لیں اور لے جائیں۔ وہ بندہ، اس کی نسلوں کی بھوک بھی ختم ہو گئی، اتنی سخاوت کی حضرات حسنین کریمین نے اور خاندان نبوت کے ان افراد نے۔ امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی شخصیت کا ایک اہم پہلو عبادت ہے، اور کیوں نہ ہو، یہ اس گھرانے میں پروان چڑھے تھے، شوق اور ایک جنون تھا جن کو عبادت اور ریاضت کا، اور ایک ایسے گھر میں پیدا ہوئے کہ سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس غلام لینے کے لیے کنیزوں کا سوال کرنے کے لیے گئیں تو میرے آقا نے انہیں کنیزیں اور غلام دینے کی بجائے انہیں عبادت کا شوق دلایا۔ انہیں فرمایا کہ آپ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر پڑھ لیا کریں۔ اس گھر میں یہ پیدا ہوئے تھے تو کیوں نہ عبادت اور ریاضت کا شوق ہوتا۔ امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے 25 حج پیدل چل کے کیے ہیں، سواریاں بھی دستیاب ہوتی تھیں، لیکن آپ فرماتے مجھے شرم آتی ہے کہ میں اپنے رب کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہوئے سوار ہو کے جاؤں۔ اللہ اکبر۔ امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نماز کے لیے وضو کرتے اور نماز کی تیاری کرتے تو آپ کے چہرے کی رنگت تبدیل ہو جاتی۔ لوگ آپ سے پوچھتے کہ آپ کے چہرے کی رنگت اس وقت کیوں تبدیل ہو جاتی ہے؟ تو امام حسن مجتبیٰ ان سے فرمایا کرتے کہ جسے سارے جہانوں کے بادشاہ کے سامنے پیش ہونا ہو، اس کے چہرے کی رنگت تو بدلنی چاہیے، اس پر خوف کی کیفیت تو طاری ہونی چاہیے۔ امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کا ایک خاص پہلو عاجزی اور انکساری تھی۔ آج کسی بندے کو ذرا سا کسی اچھے خاندان سے تعلق ہو، یا مال یا دولت یا عہدہ یا منصب آ جائے، لوگ کسی بندے کے ساتھ ہاتھ ملانا گوارا نہیں کرتے، کسی ادنا درجے کے آدمی کے ساتھ۔ امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے جو عظمتیں عطا فرمائی تھیں، اس کے باوجود آپ میں تکبر نام کی کوئی چیز دور دور تک نہیں تھی۔ آپ ایک دن اپنی سواری پہ تشریف لے جا رہے تھے، راستے میں آپ نے دیکھا کہ کچھ مساکین، کچھ غریب لوگ، انہوں نے راستے سے روٹیاں اٹھائی ہیں اور وہ نیچے زمین پہ روٹیاں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ روٹیوں کے ٹکڑے، اور وہ کھا رہے ہیں۔ انہوں نے امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو بھی دعوت دی، تو آپ یہ کہتے ہوئے اپنی سواری سے اتر آئے، ان کے ساتھ بیٹھ گئے، فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔
آپ نے ان کے ساتھ بیٹھ کے روٹی کے کچھ لقمے لگائے، پھر آپ نے انہیں اپنے پاس دعوت دی، بہترین مہمان نوازی ان کی، تحفے تحائف دے کے آپ نے پھر انہیں رخصت فرمایا، اور ساتھ ہی آپ نے فرمایا کہ میں نے ان پر کوئی احسان نہیں کیا، احسان ان کا میرے اوپر ہے، اس لیے کہ ان کے پاس جو انہوں نے مجھے پیش کیا تھا ان کا کل سرمایہ اور پونجی وہی تھی، میرے پاس تو اور بھی بہت کچھ ہے۔ یعنی آپ تصور کریں، یہ کیفیت ہے اور یہ حالت ہے آپ کی عجز کی، آپ کی انکساری کی۔ تو امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کے یہ 2-3 پہلو ہیں جس پہ آج ہم نے بات کرنے کی کوشش کی۔ اللہ تعالیٰ نے توفیق بخشی تو انشاءاللہ العزیز ہم تھوڑی سی بات مزید آپ کی سیرت اور آپ کی شخصیت کے حوالے سے کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ کریم ہمیں اپنے ان محبوب بندوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔